شاہن ضلعن میں ورہایا ونے کھپرے ویجو گوٹ شہر محمد لاشاری میں پارٹی اگوانن ڈاکٹر میرا مری سرمد میرانی سا گڈ ہنگامی پریس کانفرنس کندے عبدل واحد آریسر چیو تو کمشنری نظام جی بھیٹ میں نازمی نظام کے بہتر سمجھے تو پر ان میں ترمیمن جی ضرورت ہے ان چیو تو حیدرآباد سکھر میں لسانی بنیادن تے ٹھاہل تعلقہ ختم کیا ونن جسقم آریسر گروپ کے چیئرمین جو چون ہو تو ایم کے ایم وارا پان کے سندھ دھرتی جو ہلالی پٹ سڈائن تھا تو پوئے کھین صوبے کے ورہانگے جو مطالبہ نہ کرنا گھرجے ان چیو تو سندھ بچاؤ اتحاد پارا سبھانے اعلانیل ہڑتال سے سندن کو بھی تعلق نہ ہے عبدل واحد آریسر جو چون ہو تو سندھ کے قوم پرستن کے پنجابی پٹھان مستقل مفاد کے نمائندن سے ملاقات نہ کرنا گھرجن